الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل إنسان ألزمنا طائره في عنقه يلقاه يوم القيامة كتابا منشورا فاقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا. علماء کرام اور عزیز طلبہ، ہمارے محترم مولانا حبیب الرحمن صاحب نے ہمارے سامنے بہت قیمتی باتیں کہی اور باتوں کا رنگ دل کی گہرائی سے تھا، اور جو دل سے بات نکلتی ہے دل میں جاتی ہے، انہوں نے ہم جنس پرواز، کبوتر با کبوتر، باز با باز. آپ کبوتر کو چھوڑو تو کبوتر کے پاس جاوے، کوے کو چھوڑو تو کوے کے پاس جاوے، اور دل کی بات دل میں جاتی ہے. اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اتنی باتیں ہمارے لیے کافی ہے، ہم جس منصوبوں کو لے کر یہاں جمع ہوئے اس کے اندر کامیاب ہونے کے لیے. عزیز طلبہ، مجھے بھی دو تین باتوں کا مکلف بنایا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مدرسہ صرف دانشگاہ نہیں ہے، مدرسہ تربیت گاہ بھی ہے. یہاں صرف علم نہیں لیا جاتا ہے، اس علم کی نافیت، اس کی قیمت اسی وقت ہو علم کے ساتھ ہمارا کردار بھی بنا ہو. اگر صرف علم لے کے مارکیٹ میں جائیں گے کوئی ویلیو نہیں، غلامی کرنی پڑے گی. لیکن علم کے ساتھ کردار بھی ہے، تربیت بھی ہے، اخلاقی نظام بھی ہے، تو آپ کی بہت قیمت ہوگی، قدم قدم پر آپ کی عزت قدم چومے گی. اللہ میاں جب کسی قوم کو رسوا اور ذلیل کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اس کے لیے بد اخلاقی کا نظام بناتا ہے، اور بد اخلاق آدمی اللہ کا اتنا ذلیل ہوتا ہے اس کو جوتوں میں بھی جگہ نہیں ملے گی. اگر آپ یوں چاہو کہ مجھے باعزت خدمت کرنی ہے، باعزت امام بننا ہے، باعزت عالم بننا ہے، باعزت دکاندار بننا ہے، کوئی بھی لائن، قیمت کے ساتھ، عزت کے ساتھ، انسانیت کے ساتھ، تو باندھ لو کہ کردار اور اخلاق کے بغیر کوئی قیمت نہیں. اور جب اللہ کسی کو ذلیل کرتا ہے تو سب سے پہلے بد اخلاقی کی لائن پر ڈالتا ہے، اس علت کے دلدل میں نیچے اترتا جائے گا. دلدل ایک کیتر آتا ہے، اس میں بھول سے آدمی کا پیار پڑا اور جتنی نکلنے کی کوشش کرے گا اندر جائے گا، اس کو دلدل کہے. سمندر کے کناروں پر کبھی کبھی وہ کیتر ہوتا ہے کہ آدمی سفاری سمجھ کے قدم رکھ دیتا ہے اور پھر نکلنے کی کوشش کرتا ہے. نکلنے کے لیے جتنی طاقت لگا تو اندر جائے گا، پھر رہتے رہتے پتہ ہی نہیں چلے گا اندر ہے، اوپر کی طرف نیچے. وہ ذلت کے دلدل میں ایسا پھنستا ہے کہ اس کی اوپر در اوپر تہ بتہ ذلت ہو جائے، پھر اس کو عزت پر کوئی نہیں لا سکتا ہے. آج کی مجلس بنیادی مجلس ہے. دنیا میں جتنی بد اخلاقیاں ہیں اور بد اخلاقیوں کو جنم لینے کے جتنے اسباب، اس میں بنیادی تین چیزیں ہیں. ایک تو محرک تصاویر، ایک زمانے میں تصویریں تھیں لیکن اپنی جگہ بھی تصویر ہے بس. یہ ٹیکنالوجی کی ترقی سے پہلے دیوار پر کوئی فوٹو بنا دیا کسی مرد کا، عورت کا، تو جیسا ہے ویسا.
لیکن الیکٹرانک نے ٹیکنالوجی نے اس کے اندر حرکت پیدا کی. اب ٹی وی کے پردے پر موبائل کے پردے پر ہم عریانیت اور عورتوں کے محرک تصاویر دیکھتے ہیں. یہ غیر شعوری طور پر محرک تصاویر, حرکت کرنے والی تصاویر, کوئی ناچتے ہے, کوئی ڈسکو کرتے ہیں, کوئی گانا گاتی ہے, الگ الگ رنگ دکھاتی ہے, یہ ہمارے کانوں کے دروازے سے دل میں وہ بھرتے ہیں, ریکار کرتے ہیں. دیکھو موبائل خاموش ہے, اب اس میں جو ریکار ہو رہا ہے پھر آپ کھولو گے وہی بولے گا. اسی طرح ہم اپنے کانوں کے راہ سے موبائل کی محرک تصاویر, اس کی گندگی بھرتے ہیں دل میں. اور قرآن کریم کے اندر اللہ پاک نے فرمایا کہ تین چیزیں اللہ کیا مسئول ہے, ان میں کان ہے, دل, کان اور آنکھ. یہ وہ اعضا ہے جو اللہ کیا مسئول ہے, وہ ذمہ داری اس کے اندر ہدایت کی بھی ہے, گمراہی کی بھی ہے. یہ تین راہوں سے آدمی گمراہ بھی ہوتا ہے, ہدایت پر بھی آتا ہے. یہ تین راہوں سے انسان قیمتی بھی بنتا ہے اور اسفل السافلین میں بھی جائے گا. ان میں کان, اب یہ کان کے راہ سے اور آنکھوں کی راہ سے, آنکھوں سے تصاویر محرک دیکھے اور کانوں سے اس کی گندگی بھرے, سیدھی دل میں جاتی ہے اور دل پورا اس سے لبریز ہو جاتا ہے. یہ وقت کا بڑا فتنہ ہے. تو محرک تصاویر دنیا میں بدخلاقی کی ضمانت اس کی ہے, اس نے ذمہ داری لے رکھی ہے کہ میں دنیا میں بدخلاقی پھیلاؤں گا. کسی طرح فحش لیتریتر, یہ فحش لیتریتر اس میں ایسی ایسی باتیں ہوتی ہیں, شہوانیت کی, خواہشات کی, کسی طرح چالاکیوں کی, مکاریوں کی, دنیا میں جتنی لائن کی خرابیاں ہیں اس کی لائن کے فحش لیتریتر ہوتے ہیں. اور مصنف تجارت کی نیت سے اس کو اس انداز سے لکھواتا ہے کہ جیسے آدمی کو چسکا پڑتا ہے گٹکے کا, اس کا چسکا پڑ جاتا ہے, اس کے بغیر چین نہیں, پڑھنا ہی پڑے. تو خاموشی کے ساتھ بدخلاق بن رہا ہے. اور ایک حریت نسوان, عورتوں کی آزادی. اس وقت سب سے بڑا فتنہ موبائل کا ہے. اس میں ایک پہلو نافیت کا بھی ہے, لیکن جب تک انسان اپنے آپ کو امین نہیں بناتا, مومن نہیں بناتا, خلیق نہیں بناتا, اور اس سے پہلے وہ اس چیز کو استعمال کرنا لگ جائے گا, تو اس کا جو مضر پہلو ہے, فتنے کا جو پہلو ہے, وہ غالب آئے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ السلام کے سامنے توریت پڑھنے لگے. کسی صحابی نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اقدس دیکھو, غصے سے بھرایا ہے. اب حضرت عمر جیسی شخصیت جن کے سائے سے شیطان بھاگے, کوئی گمراہی کا, کوئی پھر جانے کا اندیشہ تھا ہی نہیں, لیکن پھر بھی حضرت نبی پاک علیہ السلام کے چہرے کا رنگ بدلنے لگا. حضرت عمر نے استغفار کیا اللہ کے رسول کے سامنے اور بہت پچھتائے کہ میں نے کیا کیا ہے. دیکھو یعنی یوں کہ قرآن ہے اور قرآن کے بعد ایک محرک چیز کو دیکھتے ہو, محرک جس کی تحریف ہو چکی ہے, یہ غلط چیز تمہارے اندر پیدا کرے گا. تو حضرت عمر جن کے سائے سے شیطان بھاگے, جن کی رائے کے مطابق وہی آئی, کتنے قصے ہیں مختصر, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں فرمایا, تو ہمارا کیا سمات, ہمارا ایمان نہیں بنا, امانت نہیں بنی, اخلاق نہیں بنا. تو بھلے اس میں بہت نافیت کے ایک پہلو ہے, لیکن فتنہ غالب آئے گا. ایک چور چور ہے, ساہوکار بننے سے پہلے اس کو ٹو ویل کے بجائے فور ویل دے دی جائے, تو پہلے روزانہ ایک چوری کرتا تھا, اب پچاس چوری کرے گا, کیونکہ وہ تو ابھی وہی چورت ہے. ایک آدمی کی طبیعت میں, اس کی فطرت میں کجی ہے, تیراپن ہے, بد اخلاق ہے, اس کے ہاتھ میں موبائل آ گیا تو گنجے کو ناخن ملے, بندر کو دادر دے دیا, چڑھے نے اترے, کریلا نیم چڑھا, ایک تو کریلا نے پھر نیم پر چڑھے, ڈبل کروا. یہ بہت سنگین بات ہے.
تو ہمارے اساتذہ کرام، ہمارے ذمہ داران آپ کی فکر لے کر بیٹھے ہیں، تو یہ یاد رکھے کہ اخلاق کی بہت بڑی قیمت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ ہمارے پاس جو قیمتی کوئی چیز ہے تو ہمارے محترم مولانا حبیب صاحب نے جو فرمائی، صحت اور وقت ہے، تندرستی. اور اللہ نے جو آپ کو فرصت دے کوئی کام نہیں، صرف اور صرف اپنے آپ کو بنانا، یہ بڑی نعمتیں ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں لوگوں کو گبن ہوتا ہے. گبن، گبن کا معنی جانتے ہو؟ ایک مثال سے سمجھاؤ. ایک آدمی مارکیٹ میں سے 300 روپے کی گھڑی اپنے باپ کی تیزوڑی کھول کے 5 لاکھ میں لے کے آیا. 300 روپے کی گھڑی تھی رازو، لیکن لے کے آیا 5 لاکھ میں. نادان تھا بیچارا، یوں سمجھا کہ تو مفت میں ملی. اس کے باپ کو پتا نہیں کہ تیزوری میں سے 5 لاکھ روپے گئے ہیں. وہ گھر آ کے یوں کہتا ہے کہ ابا، میں تو گھر ہی لایا. اب لوگوں کو پتا ہی نہیں تھا گھر میں کتنے کی لائے، تو بہت پسند کر رہا ہے. اس کی امی نے پسند کیا، ابا نے پسند کیا، بھائیوں نے پسند کیا کہ بہت اچھی گھڑی ہے. اس کے بعد تیزوری کھولی تو کہا وہ 5 لاکھ روپے کہ ابا، وہ تو اس کی تو میں لایا. اب قیمت تھی اس کی 300 روپے، اور دے دیا کتنا؟ 5 لاکھ روپے دے دیے. اب گھر میں ماتم ہو گیا، رو رہے چلا رہے کہ تو نے کتنا نقصان کیا، اس کو گبن کا ہے. اللہ نے سب سے بڑی قیمتی چیز جو فرصت اور تندرستی دی ہے. اب ہم کو سوچنا ہے کہ میں میرا وقت کے بدلے میں کیا لے رہا ہوں. وقت قیمتی دے گی، اس کے بدلے میں کیا مشغلہ لے رہا ہوں. آپ نے ایک گندہ دے دیا، اپنی زندگی کا پونجی ایک گندہ خرچ کر ڈالا، اور پھر آپ نے سوچا کہ ایک گندہ موبائل کے اندر میں نے گندی گندی چیزیں دیکھی، تو تم نے تو 10 لاکھ روپے نہیں، کروڑوں روپے دے دیے، اور اس کے جواب میں کچھ نہیں لیا. یہ تو ایسا ہوا تو غریبی لے کے آیا. یہ تو کوئی آدمی 5 لاکھ روپیہ دے کے کچرا لے کے آئے، کیسل لے کے آئے، پاخانہ لے کے آئے، اس کو گبن کہے. حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لگ بھگ انسانوں کو یہ دو چیزوں میں گبن ہوتا ہے، صحت میں، تندرستی میں، اور وقت میں. اب تندرستی، اللہ میاں نے تندرستی کی جو عمر دی ہے، یہ تندرستی کی عمر کے اندر یہ ہم نے کیا کمایا، کیا دین کمایا، کیا دنیا کمائی، اپنے بنانے میں وہ تندرستی کتنی یوز کی، خرچ کے، وہ موازنہ کرے. اگر ہماری تندرستی صرف کھانے پینے میں اور صرف غلط مشغلوں میں خرچ ہو گئی تو گبن ہوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے بلیغ انداز میں ہم کو توجہ فرمائی کہ دو چیزیں، تندرستی اور وقت، عمر، قیمت، وقت کی، اس میں انسان کو گبن ہوتا ہے. سب سے زیادہ اس وقت ہماری عمر کو نے ہمارے وقت کو کوئی چیز پی جاتی ہے ریتی کی طرح، جیسے ریتی میں پانی ڈالو تو پی جائے گی، پانی اوپر نہیں رہے گا. یہ موبائل کا مشغلہ ہے، یہ وقت کا فتنہ ہے. حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ فتنوں کا نزول دل پر ہوتا ہے، تو رز الفتن علی القلوب، اودل اودل. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی دل نے وقت کے فتنے کو پی لیا، ایو قلب اسربا، جس دل نے اس کو اپنے اندر اتار لیا، تو پھر اس کے دل کے اندر کالا داغ پڑ جائے گا. اب کامل بننے کے لیے، خلیق بننے کے لیے، عالم بننے کے لیے، سب سے پہلے جس چیز کی ضرورت ہے کہ دل کا آئینہ بے غبار ہو. جیسے آئینے کے اندر آدمی یوں رکھتا ہے تو عکس پڑتا ہے، عکس پڑتا ہے. آئینہ سامنے رکھو تو سامنے والی چیز کا فوٹو پڑتا ہے. اسی طرح دل کی تختی پر ہمارے اساتذہ کرام ہمارے سامنے جو علوم نبوت دے رہے ہیں اس کا عکس پڑتا ہے. لیکن آئینے پر کسی نے کیچڑ لگا دیا، گوبر لگا دیا، اب آئینے کے سامنے کوئی گلاب کا پھول لے کے کھڑا ہو جائے تو کیا گلاب کے پھول کا عکس پڑے گا؟ نہیں پڑے گا. تو موبائل ایک ایسا فتنہ ہے کہ جب وہ دل مفتون ہو جاتا ہے تو آپ نے سامنے فرمایا کہ اس کے دل میں ایک کالا نقطہ پڑ جاتا ہے، وہ پھیلتا ہے. اور جس دل نے ان کر رہا،
باوجود نفس کے پسند کے اللہ رگ میں نفس اس کو ٹھکرا دیا، باوجود نفس میں شوق ہے، رغبت ہے، تمنا ہے کہ میں موبائل کو دیکھوں، منظر دیکھوں، پھر بھی اللہ رگ میں نفس اس کو ٹھکرا دیا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایو قلب ان کرہا، جس دل نے اس فتنے کو پسند نہیں فرمایا، نقطہ تفیر نقطہ الوداع، ایک دم روشن دل ہو جائے گا. اب انسان کے دو طبقے ہو جائیں گے، تمہارے اندر دو طبقے ہو جائیں گے، ایک سفید دل کے مالک اور ایک بلیک دل کے مالک، کالے دل کے مالک. جو روشن اور سفید دل کے مالک ہے اس کے اندر کمالات عکس پڑے گا، اور جن کے دل پر فتنے نے پردہ ڈال لیا وہ بیچارہ اس کی محنت آپ در سبق کر ٹوکرے میں کوئی پانی ڈالے، بانس کے ٹوکرا لے کے کوئی آدمی نل کے پاس کھڑا رہا پانی لینے کے لیے تو بھرے گا؟ صبح سے شام تک کچرا بھی نکل جائے گا، اس کو کچھ نہیں ملے گا. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، آپ نے پھر یوں فرمایا کہ آدمی دو طرح کے ہو جائیں گے، اس میں ایک آدمی جیسا اس کا دل کس طرح ہو جائے، کل کو دل مسکھیا الٹا کوجا، پانی اور شربت لینے کے لیے ایک آدمی کوجا لے کے جاوے شربت کی دکان پہ اور یوں کر کے کہے کہ شربت دو تو آئے گا؟ یوں کیسے بھرے؟ پوجا یوں ہو تو شربت آوے. اب اس کا دل دھیمے دھیمے الٹ جائے گا. جب دل الٹ جائے یعنی آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس کوئی کمال نہیں آئے گا، ایک دم بلیک ہو گیا اور پھر دل کا پوجا الٹ گیا. لا یعرف معروفا ولا ینکر منکرا الا ما اسرب قلب ہوا. اب ان کو کوئی بھلی بات کہے تو بھی پسند نہیں آئے گی، اس کو کوئی منکر بات سے روکے تو بھی پسند نہیں آئے گا. اس کے دل نے جو فتنہ اپنے دل میں اتار لیا موبائل کا، اس کے سوا کوئی چیز پسند نہیں آئے گی. جیسے کرکٹ کا فتنہ، ان کے سامنے کھلاڑی کی بات کرے تو پسند آئے. تو یہ حالت سنگین پیدا ہونے سے پہلے اللہ رب میں نفس، ہمارے ذمہ داروں کے کہنے پر ہم نے موبائل کو اللہ رب میں نفس بند کر دیا، کہ اتنی بڑی قربانی ہے کہ حق سبحانہ تعالیٰ قربانی پر نوازتا ہے. دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربانی دی تو مکہ شریف دیکھو کیسا آباد، قیامت تک کتنی آبادی ہے. اگر اللہ رغب نفس قربانی، اسے کہے کہ نفس کے خلاف کرنا اس کا نام قربانی، خواہشات کو چھوڑنا اس کا نام قربانی. سب سے بڑی قربانی انسان اپنی خواہشات کو چھوڑ دے. اس قربانی کے چھوڑنے پر اللہ اتنا کریم اتنا کریم اتنا کریم، جس مقصد اور نیت کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، علم رسالت، اللہ ہم کو نواز دے گا، اللہ ہم کو نواز دے گا. تو خیر پہلی بات یہ ہے کہ موبائل کا فتنہ ہماری سب سے بڑی پونجی، وقت تو اس کو کھا جاتا ہے اور وقت تو بہت بڑی پونجی. اللہ میاں نے کوئی احسان جتلایا نہیں، لیکن قرآن کریم میں وقت کا احسان جتلایا. اولم نعمرکم، اے انسانوں کیا ہم نے آپ کو اتنا ٹائم نہیں دیا تھا؟ آپ کیا بن سکتے تھے؟ وجاءکم النذیر، اور تمہارے پاس بیماری آئی، بڑھاپا آیا، حالات آئے اور تم کو سگنل دیا، تم کو تنبیہ کیا کہ میرے پاس آنا ہے، بن کے آؤ. تو اب تمہارے پاس اتنا ہم نے وقت نہیں دیا تھا، 50 سال 60 سال تم نے کیوں اپنے آپ کو بنایا نہیں؟ اللہ احسان جتلائے گا. اب اتنی بڑی پونجی موبائل کھا جائے، گبن ہے یہ، کیا ہے؟ گبن ہے. دیکھو کڑوی دوا، بیماری سنگین ہے تو دل نہ چاہے تو ابھی عقلن اچھا سمجھ کے ہم گھونٹ پھیر لیتے ہیں، کرو فائدہ بچارس. یہ کڑوا گھونٹ ہے، یہ کڑوا گھونٹ ہے، تمہارے ماں باپ پر رحم کھاتے ہوئے، قرآن حدیث کا احترام ادب کرتے ہوئے، اساتذہ کرام جو روحانی باپ ہے، جو ہمدرد ہے، پیکر ہمدرد ہے، ان کی بات کا خیال رکھتے ہوئے اگر تم نے دل نہ چاہے تو بھی اس پر کنٹرول کر لیا، تو کریم ذات سے امید ہے کہ قربانی رائے گا نہیں جائے گی، یہ قربانی رائے گا نہیں جائے گی. دوسری سب سے بڑی خرابی کیا ہے؟ دیکھو حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بابت یوں آتا ہے کہ نبوت سے پہلے، نبی بننے سے پہلے، حب ویلی الخلوت، آپ نے فرمایا کہ مجھے یکسوئی محبوب تھی، چنانچہ گار میں چلے جاتے تھے، گار سور میں اور گار ہرا میں، اور وہاں حق سبحانہ تعالیٰ سے تعلق قائم کرتے تھے، پھر نبی بنے. تو کمال نبوت آنے سے پہلے حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل دماغ کے اندر حق سبحانہ تعالیٰ نے یکسوئی کی محبت ڈال دی، یک طرف ہو گئے.
اگر ہم لوگوں میں رہتے ہوئے ان قسم کے مشاغل سے یکسو ہو جائیں گے تو پیغمبر کی سب سے بڑی سنت ہے، جو نبوت بننے سے پہلے، اس کے بعد نبی بنے تو اتر کر ہرا سے سوئے قوم آئے، ایک نسخہ کیمیا ساتھ لائے، کتنا بڑا کمال قرآن لے کر سامنے آئے۔ اگر ہم اس طرح سے یہاں رہیں گے تو 11 سال 10 سال 7 سال کے بعد اپنے ہاتھ میں سند ہوگی نہیں، باہر نکلو گے تو جیسے اتر کر ہرا سے سوئے قوم آئے اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لائے۔ اور اگر پیغمبر کے طریقے پر نہیں ہوں گے اور بد اخلاقی کے ساتھ گئے تو بد اخلاقی، ابھی ہمارے یہاں حضرت مولانا ابراہیم صاحب دامت برکاتہم آئے تھے، انہوں نے بات میں ایک بات یہ کہی کہ اگر علم پر عمل نہیں تو اخلاق نہیں تو علم سے قساوت قلبی پیدا ہوگی، دل سخت ہو جائے گا، دل میں اندھیرا پیدا ہوگا، پھر آپ امت کو روشنی کے بجائے ظلمت تقسیم کرو گی۔ کسی مسجد میں بیٹھ جاؤ گے تو فتنہ ہوگا، کوئی جگہ پر بیٹھ جاؤ گے تو فتنہ ہوگا، بجائے صلاح کے فساد پھیلے گا۔ تو ہم جس موضوع کے لیے، جس مقصد کے لیے اس ادارے میں جمع ہوئے، اس مقصد کے خلاف کرے تو حماقت ہے، تو یہ وقتوں کو کھا جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پر سب سے بڑی مضرت اور سب سے بڑا نقصان موبائل سے کیا ہوتا ہے جانتے ہو؟ غفلت جنم لیتی ہے، اور غفلت اتنی بڑی چیز ہے کہ ترقی کے لیے رکاوٹ ہے۔ یک لمحہ غافل سد ست سالہ مسافت دور سد، کبھی آدمی کی ایک منٹ کی غفلت کسی بات سے ہزاروں سال کی دوری کر دیتی ہے۔ تو ہم تسلسل کے ساتھ غافل، تسلسل کے ساتھ کتنے قیمتی لمحے کیا ہے غفلت میں چلے جاتے ہیں، اور ایک دم یاد آتا ہے کہ مجھے خبر نہیں تھی، میں موبائل میں تھا، ورنہ میں جاتا تو مجھے اتنا نقصان نہیں ہوتا۔ ایسے کتنے واقعہ سنتے ہم۔ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں تھے، آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک کے اوپر منقش چادر تھی، کسی نے ہدیے میں دی تھی، وہ پڑھ کے نماز پڑھائی، سلام پھیلنے کے بعد ایک دم گھبراتے ہوئے کہا کہ بھائی یہ چادر کسی کو دے دو، الحت نبی صلاح، یہ تو نماز میں غافل کرتی ہے۔ آپ کی تھوڑی توجہ نماز کی حالت کے اندر چادر کی طرف گئی تو تعلیم امت کے لیے نبی پاک علیہ السلام نے سلام پھیرتے کہا کہ اس کو کسی اور کو دے دو، یہ تو نماز میں غفلت پیدا کرتی ہے۔ اب موبائل جیب میں ہے اور مسجد میں ہم لے کر آئے، رنگ بجتی ہے تو کتنوں کی کیا ہے نماز اللہ سے غافل ہو کے اس کی طرف جاتی ہے، کتنا بڑا سنگین پاپ۔ آپ علیہ السلام کی تھوڑی توجہ بٹی تو چادر کے بابر یہ پڑھا کہ کسی کو دے دو، یہ تو غافل کرتی ہے۔ یہ موبائل کی رنگ تو کتنوں کو، مسجد بھر کے آدمیوں کو غافل کرتی ہے اور ہم بھول جاتے ہیں۔ تو یہ غفلت کی بدی اور غفلت کا رخ اپنے اندر جنم لیتا ہے موبائل کی مشکلت۔ تو جب تک اپنے آپ کو خلیق نہ بناؤ، اپنے آپ کو ایماندار نہ بناؤ، اپنے آپ کو معتدل مزاج نہ بناؤ، اس مفید چیز کو جس میں فتنہ غلبہ ہے، فتنے کا غلبہ ہے، اگر اس کو آپ اپناؤ گے تو دل مقتول ہو جائے گا۔ آپ علیہ السلام نے 1400 سال پہلے فرمایا تھا، ایک بلندی پر سر کے حدیث میں آتا ہے، ان نیلا اراض فتن تکو فی خلال بیوتکم توکل مطر، میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے مکانوں کی چھتیں چیر چیر کے فتنوں کے بارش کا تقاطر ہو رہا ہے۔ جیسے بارش برستے ہیں چھت ٹپکتی ہے، اسی طرح سے چھتوں کے آر پار فتنے ٹپک رہے۔ اب سمجھ میں بھی نہ آئے کہ فتنے کیسے ٹپکے، یہ موبائل ہے، ٹی وی ہے، انٹرنیٹ ہے، ساری چیزیں بند گھر کے اندر بھی اس کی جو کرن ہے کھینچ کے آپ کو سین دکھاتی ہے اور آپ کو فوٹو دکھاتی ہے۔ دیکھو آپ علیہ السلام نے اس وقت سگنل دیا تھا کہ میں بھوش میں اور مستقبل میں دیکھتا ہوں کہ چھتیں چیر کر فتنوں کی بارش تمہارے گھروں کے اندر برس رہی تھی۔ ایک فتنہ ہے کہ نہیں، اس میں افادیت کا نافیت کا ایک پہلو ہے، لیکن جب تک چور سوکان نہ بنے اس کو فور ویل لینی جائے تو 50 چوری کرے گا، اور جب تک اس کو کیا ہے ایماندار نہ بنایا جائے اور بجائے پیدل کی 2 ویل لینی جائے تو 25 چوری کرے گا، اس کی چوری بڑھ جائے گی۔ اپنے آپ کو اخلاق کی لائن پر ڈالنے سے پہلے اس کو استعمال کریں گے تو بد اخلاق کی لائن تیز رفتار ہو جائے گی۔ یہ اصول ہے، یہ اصول ہے۔ تو دیکھو آپ علیہ السلام نے یوں فرمایا کہ الحد نبی صلات، یہ نماز کے اندر مجھ کو غفلت کرنے والی چیز ہے۔ تو ہمارے اساتذہ نے، ہمارے ذمہ داروں نے ہمارے سامنے جو کیا اس کے اوپر دھیان دے، اور جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اس کا محصل اتنا ہے
कि इंसान अपने दिल दिमाग को जिस रंग से रंगता है पुन वो इंसान का अल्जम ना हो तायर और उन्हों के ही ये गर्दन में लेके अल्लाह को मिलेगा, उसके दिल दिमाग का जुज बन जाएगा। जब दिल दिमाग का जुज बन जाएगा उसको शऊर भी नहीं कितने सालों में कितनी चीजें दिल दिमाग का जुज बनेगी बदी खराबी। फिर अल्लाह यूं कहेगा कि देख तेरा रिपोर्ट पल ले कोई तू ही पल ले कफा बिन नफ्सिकल यौम हसीब अलैक हसीबा, तेरे लिए कोई चीज नहीं तू खुद तेरी किताब है। तो दूसरे नंबर पर बात यह है कि इसको हम अकीदा भी बनावे, जैसे हमारा अकीदा है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। तो आज तक हम मंदिर में जाके किसी मूर्ति की पूजा नहीं करते क्योंकि अकीदा बनाया कि अल्लाह एक है। इसी तरह जब तक ये हमारा अकीदा न हो कि ये सारी चीजें हमारे गले के हार बनेगी, दिल दिमाग का जुद बनेगी, और कल कयामत के दिन हक सुबहानहू तआला सबके सामने वो कहेगा कि तेरी किताब तो खुद पढ़ ले, तेरी किताब खुली हुई है। ये अकीदा न बने वहां तक आदमी को कोई चीज कंट्रोल नहीं कर सकती है। जैसे हमने मकतब में उंगली रख के पढ़ा कि अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत का लायक नहीं, तो हम दरख्तों की पूजा नहीं करते, हम नदी नालों की पूजा नहीं करते, हम शख्सियतों की पूजा नहीं करते, हम किसी और की इबादत नहीं, सिर्फ अल्लाह की, क्योंकि अकीदा बनाया। इसी तरह जब तक पुख्ता अकीदा न बने कि ये सारी खराबी कल कयामत के दिन मुझको परेशान करेगी, कब्र में परेशान करेगी। मौलाना नानू के लिए हमने एक जगह पर लिखा है कि आदमी के दिल दिमाग का जो खराबी धुज बनती है वो मुतशक्कल होती है आलम बरज़ख में अजाब की शक्ल में और उसको परेशान करती है, और मरने की कोई उम्मीद नहीं, कोई वक्त मुतय्यन नहीं कौन सी गली में शाम हो जावे। अल्लाह ताला इन बातों पर अमल करने की हम सबको तौफीक अता फरमावे। वाखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।